बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम में अज़ान की बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। अज़ान शायरा दीन में से है। अज़ान का एहतराम, अज़ान से मोहब्बत, हर मोहब्बत का ईमानी तकाज़ा है। अज़ान देने की फजीलत हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी, हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका से साबित है, क़यामत के दिन जब मुअज्जिन उठेंगे तो उनकी गर्दनें सबसे बुलंद होंगी। इसका मतलब यह है कि मैदान हशर में जब तमाम लोग गर्मी से पसीने में शराबूर होंगे, मुअज्जिनों को कोई परेशानी ना होगी, तब उनकी गर्दनें बुलंद होंगी। उसका मतलब यह है कि मुअज्जिन की अज़ान सुनकर लोग मसाजिद में नमाज पढ़ने जाते हैं, तो नमाजी ताबे और मुअज्जिन मतबू हुआ, और मतबू चूँकि सरदार होता है, इसलिए क़यामत के दिन उसकी गर्दन बुलंद होगी ताकि उसका सर नुमाया नजर आए। जहाँ अज़ान देने की इतनी फजीलत है, वहीं अज़ान का एहतराम ना करने की सख्त तरीन वईद और सख्त सज़ाएँ भी हैं। उनमें से कुछ सज़ाएँ तो इस दुनिया में ही हैं। आज अज़ान का एहतराम करने पर उसका अज्र व सवाब और उसको ना सुनने पर उसका अज़ाब क्या है। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस बारे में क्या फरमान है। एक शख्स उनके पास आकर अपनी परेशानियों का जिक्र करने लगा, तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या फरमाया, और उसी तरह अगर कोई औरत बेपर्दा होकर अज़ान सुने तो इस घर पर क्या अज़ाब नाज़िल होता है। इसी मौजू पर गुफ्तगू पेश की जा रही है। अज़ान की अहमियत और उसकी फजीलत और सुनने के फ़ज़ाइल व बरक़ात क्या हैं। हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हादी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा रब राज़ी होता है पहाड़ की चोटी पर बकरियां चुराने वाले से जो नमाज के लिए अज़ान देता है और नमाज पढ़ता है। बस अल्लाह अज़्ज़ व जल मलाइका मुकर्रबीन से फरमाते हैं, मेरे इस बंदे की तरफ देखो कि ये पाबंदी से अज़ान देता है और पाबंदी के साथ नमाज पढ़ता है और मुझसे डरता है। बस मैंने अपने इस बंदे के गुनाह बख्श दिए हैं और मैं इसको जन्नत में दाखिल करूँगा। ये अज्र सवाब तो उस शख्स के लिए है जो अज़ान देता है, और उस शख्स के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अज्र सवाब रखा है जो जैसे ही अज़ान की आवाज़ आए अपने सब काम काज को सिर्फ अज़ान के एहतराम में छोड़ देता है और अज़ान सुनकर अज़ान के अल्फाज दोहराता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मुअज्जिन अल्लाहु अकबर कहे तो तुम में से भी हर शख्स यही अल्फाज दोहराया करे। फिर जब मुअज्जिन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहे तो तुम में से भी हर शख्स इन्हीं अल्फाज को दोहराए। फिर जब मुअज्जिन अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहे तो तुम में से भी हर शख्स यही अल्फाज दोहराए। फिर जब मुअज्जिन हय्य अला सलाह कहे तो तुम में से हर शख्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहकर उसका जवाब दे। फिर जब मुअज्जिन हय्य अलल फलाह कहे तो तुम में से हर शख्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह से उसका जवाब दे। फिर जब मुअज्जिन अल्लाहु अकबर कहे तो तुम में से भी हर शख्स यही अल्फाज दोहरा कर उसका जवाब दे। फिर जब मुअज्जिन ला इलाहा इल्लल्लाह कहे तो तुम में भी हर शख्स इन्हीं अल्फाज से उसकी तायीद करे। बस जिसने अज़ान के कलमात के जवाब में ये कलमात सदके दिल से कहे तो वह जन्नत में दाखिल होगा। जहाँ अज़ान सुनकर उसका जवाब देने की इतनी फजीलत है, वहीं अज़ान का एहतराम ना करने पर भी सख्त तरीन वईदें भी हैं। जो शख्स अज़ान की आवाज़ सुनकर अपने काम काज में मसरूफ़ रहता है,
اذان کو نظر انداز کر دیتا ہے اور اپنے کام کاج نہیں چھوڑتا، اس شخص کے کاروبار میں برکت اللہ پاک اٹھا لیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک تاجر آ کر اپنی بے برکتی کا ذکر کرنے لگا۔ آپ نے فرمایا، تم اذان کے وقت اپنے کام کاج کو ختم کر کے اذان کے احترام میں بند کر دیتے ہو یا خاموش ہو جاتے ہو؟ تو وہ کہنے لگا، نہیں۔ آپ نے فرمایا، اذان کا احترام کرو، پھر دیکھنا کاروبار میں کیسی برکت ہونا شروع ہو جائے گی۔ اسی طرح ہماری جو بہنیں اذان کی آواز سن کر اپنے سر پر دوپٹہ نہیں اوڑھتی، ان پر اللہ کی لعنت برستی ہے۔ پھر جس پر اللہ کی لعنت برسے، بھلا اس گھر میں رحمت آ سکتی ہے؟ کیسے وہ گھر خوشحال ہو سکتا ہے؟ کیسے اس گھر میں سکون آ سکتا ہے؟ جو اذان کا احترام نہ کرتا ہو۔ یہاں اذان کا ذکر ہو رہا ہے تو یہ واقعہ بھی سن لیجئے۔ سندھ کے ایک گاؤں سے تبلیغی جماعت کا گزر ہوا تو پتہ چلا کہ یہاں کے لوگ بے دین ہیں، انہیں کلمہ تک نہیں آتا، حلال و حرام کی تمیز نہیں، خدا رسول کا نام نہیں سنا۔ ان اللہ کے بندوں نے انہیں دین کی دعوت دینے کا سوچا اور وہاں پہنچ گئے۔ گاؤں والوں نے اس شرط پر بات سننے کی حامی بھری کہ ہمارے ہاں ایک خاتون کا انتقال ہو گیا ہے، لہٰذا اسے سپرد خاک کریں۔ جماعت والوں نے کفن دفن کا ضروری انتظام کیا، جنازہ پڑا، ایک جگہ کو قبرستان کا نام دے کر خاتون کی تدفین کر دی گئی۔ دوران تدفین جماعت کے ایک ساتھی کے ضروری کاغذات قبر میں گر گئے۔ کاغذات اہم تھے، اس لیے قبر کشائی کا فیصلہ ہوا۔ اس صورتحال میں میت کے گھر والوں سے اجازت لی گئی۔ ان کی اجازت سے قبر کو کھولا گیا تو دیکھتے ہیں کہ قبر روشن اور نور سے پر ہے، ہر طرف پھول بکھرے پڑے ہیں۔ میت کا پورا جسم گلاب کی پتیوں سے ڈھکا ہوا ہے۔ سرخ گلاب میت کے ہونٹوں پر رکھا ہے، جس سے قطرہ قطرہ پانی میت کے حلق میں جا رہا ہے۔ قبر کھلتے ہی ہر طرف خوشبو پھیلنے لگی، لہٰذا جلدی قبر کو بند کر دیا گیا، کیونکہ ایسے معاملات اللہ اور بندے کے درمیان راز ہوتے ہیں۔ میت کے گھر والوں کو اس عظیم نعمت کی خوشخبری سنائی اور ساتھ ہی اس کی وجہ بھی پوچھی گئی۔ خاتون کے اہل خانہ کا کہنا تھا کہ ہم نے کبھی اسے کوئی نیک عمل کرتے نہیں دیکھا۔ ہاں، ایک چیز جو وہ اکثر کیا کرتی تھی، جسے ہم نے اسے ساری زندگی اس ایک عمل کو کرتے دیکھا۔ جماعت والوں نے اس عمل کے بتانے کا اصرار کیا تو انہوں نے کہا کہ اس کی عادت تھی کہ وہ کبھی بھی اذان کی آواز میں بیت الخلاء نہیں جاتی تھی۔ شدید حاجت بھی ہوتی تو ادب کی خاطر انتظار کر لیتی تھی۔ اس حالت میں اذان کی آواز کانوں میں نہ آئے۔ آج ہمارے مسلم معاشرے کی حالت یہ ہے کہ گھروں میں بڑوں سے چھوٹوں تک کوئی اکا دکا ہو جو اذان کے لفظوں کا ادب کرتا ہو۔ اسے معلوم ہو کہ اذان میں مؤذن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کہا ہے، اس پکارنے والے نے کس کے حکم کی تکمیل کر کے مسلمانوں کو کامیابی کی طرف بلایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بات پر بھی ناراضگی کا اظہار فرمایا تھا کہ صحابی نے روشن دان ہوا کی غرض سے رکھوا لیے تھے۔ بعض ادا ان کی نیت اذان کی آواز کی ہوئی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے۔ عام سی بات ہو گئی کہ اذان کے وقت ٹی وی کی آواز تو بند کر دی جاتی ہے، مگر ٹی وی بند نہیں کیا جاتا۔ یہ صورت بھی کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ عموماً ہر گھر میں ایسا ہوتا ہے کہ اذان کے وقت ٹی وی کی آواز تک بند نہیں کی جاتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے گھروں میں طرح طرح کے مسائل، بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں، کاروبار میں نقصان ہو جاتا ہے،
کیا انسان کی تخلیق کا مقصد اپنی ذات کے لیے سب کچھ کرنا ہے؟ کچھ اس ذات کے لیے بھی کر کے دیکھیے۔ احترام شاعر اللہ کے ساتھ احترام دین کلی بھی ہم سب پر لازم ہے۔ اللہ پاک ہمیں اذان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سمی وائس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔